बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं राना उसैर हूँ। 24 जून 2026 बुध का दिन। बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ जो पाकिस्तान का मीडिया नहीं बल्कि इंटरनेशनल मीडिया पर इस वक्त टॉप ट्रेंडिंग ये खबर है। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर, आर्मी चीफ पाकिस्तान के, उनके हवाले से खबर है कि फील्ड मार्शल पर कातिलाना हमला, उनको कत्ल करने का एक प्लान तैयार किया गया। असल उस प्लान की हकीकत क्या है और वो एग्जीक्यूट होने जा रहा था कि आईएसआई ने आखिरी लम्हे में उस प्लेन को कैसे चौपट कर दिया। इस वक्त फील्ड मार्शल साहब कहां पर मौजूद हैं, इसराइल की किस तरह से आईएसआई ने ईंट से ईंट बजाकर रखती है, इस हमले की तमाम तर तफसीलात तो आपके सामने रखनी है। और इस पर पाक फौज का, पाकिस्तान के आला इदारों का क्या रद्द-ए-अमल है, क्या मौकफ है, उनके हवाले से जो हमारे सोर्सेज हैं वो क्या क्लेम कर रहे हैं कि उन्होंने इस स्टोरी के ऊपर अपना क्या जवाब दिया है, वो डिटेल्स भी आपके सामने रखना इस वक्त बहुत जरूरी है। हमलावर कौन निकला है, इंटरनेशनल मीडिया क्या रिपोर्ट कर रहा है, ये डिटेल्स भी आपके सामने रखी जाएंगी। आगे बढ़ने से पहले आप सबसे मेरी दरख्वास्त होगी कि आपने इस चैनल को लाजमी तौर पर सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन जरूर प्रेस करें, कमेंट सेक्शन में पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा कमेंट जरूर किया करें और आपके कमेंट से हमें सपोर्ट मिलती है, हमें हेल्प मिलती है। चैनल को लाजमी तौर पर सब्सक्राइब किया करें ताकि जो फायरवॉल लगी है हमारे इस चैनल की आवाज आपने बनना है। आगे बढ़ते हैं जनाब। सबसे पहले तो वजीर आजम शहबाज शरीफ के हवाले से खबर है कि उन्होंने तहरीके इंसाफ को ये ऑफर दी थी कि अगर आप 2024 के इलेक्शन को करवाना चाहते हैं, उस पर तहकीकात चाहते हैं, तो 2018 का इलेक्शन भी खुलेगा। अगर उस वक्त धांधली हुई थी तो आज भी धांधली हुई है, अगर उस वक्त हुकूमतें गलत थी तो आज भी जो है वो हुकूमत गलत है। जो इटसेल्फ वजीर आजम शहबाज शरीफ ने खुद ये तस्लीम किया कि वो चोर चक्के डाकुओं की गवर्नमेंट है, यानी कि उन्होंने मैंडेट पर डाका मारे और मैंडेट पर डाका मारकर 17 सीटों का वजीर आजम शहबाज शरीफ बने और उन्होंने तस्लीम कर लिया। अब वजीर आजम शहबाज शरीफ बिस्मिल्लाह करें, क्योंकि आज पीटीआई का उसके ऊपर रद्द-ए-अमल आ गया है। तहरीके इंसाफ ने इस हवाले से अपना प्रेस रिलीज जारी किया और कहा कि शहबाज शरीफ का चैलेंज खुले दिल से कबूल करते हैं। तहरीके इंसाफ वजीर आजम शहबाज शरीफ के हालिया बयान जिसपे उन्होंने 2018 के इंतखाबात की तहकीकात का चैलेंज दिया और उस पर तहरीके इंसाफ वाज़ेह करना चाहती है कि हम ये चैलेंज खुले दिल से कबूल करते हैं। तहरीके इंसाफ हमेशा से शफाफ इंतखाबात की हामी रही है। अगर 2018 के इंतखाबात की गैर जानिबदाराना और जामे तहकीकात करवानी है तो हम उसके लिए मुकम्मल तौर पर तैयार हैं। और उन्होंने कहा कि तहकीकात सिर्फ 2018 तक महदूद ना हो बल्कि 2024 के इंतखाबात को भी इसी पैमाने पर परखा जाए ताकि दूध का दूध पानी का पानी हो जाए। ये बात रिकॉर्ड पर है कि 2014 में इमरान खान ने सिर्फ 4 हल्के खोलने का मुतालबा किया था और जब वो 4 हल्के खोले गए तो हर एक संगीन बेज़ाब्तियां सामने आई। उसके बावजूद उस वक्त की हुकूमत ने वसी पैमाने पर तहकीकात से गुरेज किया था। और इसी तरह 2018 के इंतखाबात में भी ये तहरीके इंसाफ की प्रेस रिलीज पढ़ रहा हूं कि इमरान खान ने बारहा कहा अपोजिशन से कि जिस हल्के की निशानदही करेंगे पाकिस्तान तहरीके इंसाफ वो हल्का खोलने के लिए तैयार है। ये इमरान खान ने जब वो प्राइम मिनिस्टर थे उन्होंने उस वक्त की अपोजिशन को ऑफर दी थी, लेकिन मगर अपोजिशन की जानिब से कोई ठोस पेशरफ सामने नहीं आई थी। इसके बरअक्स 2024 के इंतखाबात में जो कुछ हुआ वो पूरी कौम के सामने है। सियासी इंतकाम, उम्मीदवारों को जेलों में डालना, इंतखाबी निशान छीनना, इंतखाबी अमल पर गैर मामूली दबाव डालना और उस पर नताइज को मुतासिर करना, ये सब ऐसे इकदाम हैं जिन्होंने इंतखाबी शफाफियत पर संगीन सवाल खड़े कर दिए हैं। लेकिन आज पीटीआई कह रही है कि अब दोनों इलेक्शंस को जो है खोला जाए, दूध का दूध पानी का पानी हो जाए। तो करें बिस्मिल्लाह। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब, आपने तो ऑफर दी, पीटीआई ने कबूल कर ली है, तो कब आप ये हल्के खोलेंगे, कब आप तहकीकात करवाएंगे? अगर आप चोरी शुदा मैंडेट पर आए तो क्या आप कौम से माफी मांगकर मुस्ताफी होंगे और आइंदा के लिए आप अपने आप को पुलिस के आगे सरेंडर करेंगे कि आपने इस कौम के मैंडेट का एहतराम नहीं किया था, आपने कौम के मैंडेट को चोरी किया था? अगर इसे साबित हो जाता है तो क्या आप वज़ीर आज़म के ओहदे से मुस्ताफी होंगे? क्या आप सरेंडर करेंगे? ये बड़ा अहम सवाल है। ये कोई आप ये आम बात ना समझें। अगर आप आइन और कानून के ऊपर बात करेंगे तो आइन और कानून जो है वो इतनी सख्त सजा देगा वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब को कि आप याद रखेंगे। तो खैर, एक तरफ तो ये सूरत हाल और फिर बल्दियाती इंतखाबात के हवाले से बिलावल भुट्टो ने आज पीएमएल को बड़ा जो है वो टफ टाइम दिया। उन्होंने कहा कि नून लीग जो है वो बल्दियाती इंतखाबात से भाग रही है, ये आईनी तरमीम से पहले बल्दियाती इंतखाबात नहीं करवाना चाहते। तो उसके ऊपर अज़मा बखारी साहबा जो है वज़ीर इत्तलात है पंजाब की, उन्होंने ये स्टेटमेंट दी है कि पंजाब में बल्दियाती इंतखाबात 2 से 3 माह में मुतवक्के हैं। तमाम सियासी जमातें बल्दियाती इंतखाबात की तैयारी करें। अब देखते हैं, हर गवर्नमेंट जो है वो ऐलान करती है लेकिन वो बल्दियाती इंतखाबात से भागती है, क्योंकि बल्दियात के अगर इंतखाबात हो जाते हैं तो फिर हुकूमत कमज़ोर पड़ती है।
تو پھر بہت ساری چیزیں جو حکومت جو ہے وہ بلدیات کے انڈر نہیں رکھنا چاہتی ہیں اور ایم این ایز ایم پی ایس کو یہ اپنے جو ہے وہ فنڈز دینا چاہتی ہیں، تو ایم این اے ایم پی ایس بھی نہیں چاہتے کہ بلدیات کے انتخابات ہوں. تو یہ انتخابات جو ہے وہ صرف ٹرک کی بتی ہوگی اور یہ حکومت جو ہے وہ صرف اور صرف سیاسی بیانات جو ہے وہ دے رہی ہے، جس سے نظر آ رہا ہے. اب ایک طرف تو جناب یہ صورتحال رہی ہے، دوسری جانب فیلڈ مارشل سید عاصم منیر جو ہیں ان پر قاتلانہ حملے کی خبریں آ رہی ہیں اور اس حملے کو آئی ایس آئی نے کیسے جو ہے وہ آخری لمحے پر ناکام کیا، اسرائیل کی کیسے اینٹ سے اینٹ بجائی اور پھر انٹرنیشنل میڈیا کی رپورٹنگ کیا ہے، اور سب سے امپورٹنٹ بات حملہ آور کون ہے. میں سب سے پہلے خبر کی طرف جاؤں گا. برازیلین صحافی ہیں، انویسٹیگیٹو جرنلسٹ خود کو کہتے ہیں اور وہ جو ہے وہ ان کا نام ایسکوبار ہے اور وہ ماریو نوفیل جو ہیں ان کو ایک انٹرویو دے رہے تھے. تو اس انٹرویو کے اندر انہوں نے ایک حیران کن انکشاف کرتے ہوئے، یہ بہت بڑا دعویٰ ہے، یہ اتنا بڑا دعویٰ ہے جس کا آپ تصور نہیں کر سکتے. اسرائیلی انٹیلیجنس ایجنسی موساد امریکہ اور ایران کے درمیان مذاکرات کے دوران سوئٹزرلینڈ میں موجود پاکستان کے فوجی سربراہ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کو قتل کرنا چاہتی تھی. سب سے پہلے آپ خبر سنیں پوری، میں پھر اس کا جو ہے وہ آگے ڈیٹیل بتاتا ہوں جو ہمارے سورسز سے ہماری بات ہوئی ہے، یا اس پر فوج کا اور خفیہ ایجنسیز کا یا سیکورٹی اداروں کا کیا موقف ہے. موساد کا مقصد مبینہ طور پر امریکہ ایران امن مذاکرات کو سبوٹاج کرنا اور خطے کو دوبارہ جنگ کی طرف دھکیلنا تھا. پاکستانی فوجی انٹیلیجنس ایجنسی نے مبینہ طور پر عاصم منیر کے قتل کے اس منصوبے کا بر وقت سراغ لگا لیا. پاکستان نے سید عاصم منیر کے دورے یا ملاقاتوں کا شیڈول تبدیل نہیں کیا، لیکن اسرائیل کو ایک سخت پیغام بھیجا. یہ عمان کے ذریعے پیغام بھیجا گیا کہ اگر تم نے ہمارے وفد کو ہاتھ لگایا تو ہم تمہیں نقشے سے مٹا دیں گے. اب اس وقت میں اکیلے سید عاصم منیر صاحب نہیں تھے، فیلڈ مارشل صاحب نہیں تھے، وزیر اعظم شہباز شریف صاحب بھی تھے، تاڑر وہاں پر موجود تھے، طارق فاطمی موجود تھے، محسن نقوی صاحب تھے، اس کے علاوہ ڈی جی ایم او جو ملٹری ایم او ہیں وہ وہاں پر جو ہے موجود تھے. تو وہاں پر پاکستان نے یہ پیغام پہنچایا کہ اگر تم نے ہمارے وفد کو ہاتھ لگایا تو ہم تمہیں نقشے سے مٹا دیں گے، ہم تمہیں صفائی ہستی سے مٹا دیں گے. اسرائیل کو پیغام بھیجا، جس کے بعد جو ہے انہوں نے کہا کہ یہ پیغام میں کسی قسم کی وہاں یا مختلف تشریح کی گنجائش نہیں تھی، جس کے بعد مبینہ طور پر موساد اپنے منصوبے سے پیچھے ہٹ گئی ہے. یہ برازیلین صحافی کی طرف سے جو ہے وہ ایک بہت بڑا دعویٰ کیا گیا کہ یہ ایک قتل کا پلان بنایا گیا. نمبر ون، اسرائیل کی اتنی جو ہے وہ طاقت نہیں ہے. میں آپ کو فیکٹ کے اوپر بات کروں گا، پھر میں ایموشنز کے اوپر آتا ہوں کہ اسرائیل جو ہے وہ ایران ہمیں نہ سمجھے، ہمیں شام نہ سمجھے، یا ہمیں عراق نہ سمجھے، لیبیا نہ سمجھے، عمان نہ سمجھے، یا پھر جو ہے وہ جہاں پر وہ جنگ شروع کرنا چاہتا ہے، ہم وہ ملک نہیں ہے. پاکستان ایک اٹامک پاور ہے اور اس حوالے سے اسرائیل کو پتہ ہے کہ اگر ہم نے پاکستان پر مکھی بھی پھینکی نا تو پاکستان جو ہے ہمیں صفحہ ہستی سے مٹا سکتا ہے. اور اسی کے برعکس آپ ایران کے پاس بھی بڑے میزائل ہیں، ڈرونز ہیں، بیلسٹک میزائل ہیں، لیکن پاکستان کے پاس وہ ٹیکنالوجی موجود ہے جو ابھی تک ہم نے دنیا کو دکھائی نہیں ہے. اور ہمارے میزائل، ہمارے ڈرون جو ہیں وہ اسرائیل تک پہنچ سکتے ہیں. ہم اسرائیل کو ڈائریکٹ نشانہ بنا سکتے ہیں. اگر ایران نہیں بنا سکتا تھا تو پاکستان بنا سکتا ہے. میں ایران کے خلاف نہیں ہوں، لیکن میں آپ کو ایک فیکٹ سے آگاہ کر رہا ہوں کہ آپ پاکستان کو چھیڑ کر تو دیکھیں، ہم تمہاری جیتی پیر کے رکھ دیں گے. لیکن اسرائیل جو ہے وہ اس ٹاپ لیول پر جا کر جو ہے وہ اس طرح کی سازش نہیں کر سکتا، کیونکہ جب اس طرح کی پلاننگز کی جاتی ہیں تو اس کے کانسیکوئنسز کو بھی دیکھا جاتا ہے، اس کے ریزلٹس کو بھی دیکھا جاتا ہے کہ پھر اس کا کیا ریزلٹ ہوگا، اگلی طرف سے جو ہے وہ کیا جو ہے وہ اس پر جوابی رد عمل آ سکتا ہے. کیا ہمارے پرائم منسٹر کو جو ہے وہ ان کو تو نہیں یہاں پر ٹارگٹ کیا جاتا، یا ہمارے کسی ملٹری آفیسر کو تو ٹارگٹ نہیں کیا جا سکتا. تو وہاں پر بیٹھ کر ان کی ایجنسیز جو ہے مکمل پلان تیار کرتے ہیں، پھر اس کو ایگزیکیوٹ کیا جاتا ہے. ایک مطلب یہ ہے کہ اگر اسرائیل نے کرنے کی کوشش کی تو پاکستان نے بڑا واضح طور پر پیغام پہنچا دیا کہ جناب اتنے آ کے رکھی تھی تھوڑی جیتی پھیر دینی. پاکستان کی آئی ایس آئی نے بڑا واضح پیغام دیا. لیکن جو دوسری طرف سے جب ہماری سورسز سے بات ہوئی تو ہمارے سورسز کی جانب سے کلیم کیا گیا یہ جو خبر ہے یہ مکمل طور پر غلط ہے، جھوٹی ہے، اور اس کو ایبسولوٹلی ربش کہا گیا کہ یہ مکمل طور پر جو ہے ایک جھوٹی خبر ہے. یعنی کہ اس خبر کی تردید کر دی گئی ہے پاکستانی سورسز کی طرف سے، ہمارے سیکورٹی ادارے کی طرف سے کہا گیا کہ اس طرح کی کوئی جو ہے پلان وہاں پر موجود نہیں تھا، اور پاکستان نے کسی بھی قسم کا جو پیغام ہے عمان کے ذریعے اسرائیل کو یہ نہیں پہنچایا تھا، اور نہ ہی فیلڈ مارشل کو قتل کرنے کا کوئی پلان تیار کیا گیا تھا. یہ ہمارے سیکورٹی ادارے جو ہیں ان کی طرف سے کلیم کیا گیا ہے. لیکن انٹرنیشنل میڈیا پر رپورٹنگ ہو رہی ہے. لیکن صحافی کون ہے؟ برازیلین صحافی ہے، وہ ماریو نوفیل کو جو ہے وہ اپنا یہ انٹرویو دے رہے ہیں. تو وہ کسی بھی ایجنڈے کے اوپر یہ بات کر سکتے ہیں، پاکستان کو کوئی پیغام پہنچانا ہو، خاموش پیغام پہنچانا ہو، اس پر جو ہے وہ یہ بات ہو سکتی ہے. لیکن پاکستان کی فوج آج بھی متحد ہے اور پاکستان کی قوم اس حوالے سے متحد ہے کہ کوئی بھی دنیا کی طاقت اگر انٹرنیشنل قوتیں اس طرح کی کوئی سازش چلانے کا پلان بناتی بھی ہیں تو وہ پلان بنا رہی ہوں گی تو ہم یہاں سے چوپٹ کرتے ہیں. تو یہ اس طرح کے پلانس جو اس کے اوپر ماریو نوفل جو ہیں یا پھر جو ایسکوبار ہیں، برازیلین جرنلسٹ ہیں، وہ جو بات کر رہے ہیں یہ مکمل طور پر ایبسولوٹلی ربش.
مکمل طور پر غلط خبر ہے، ہم اس کی تردید کرتے ہیں سیکورٹی ذرائع کی جانب سے ہمیں یہ بتایا گیا ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا اور اس چینل کا اپنے لازمی طور پر خیال رکھنے لانے کے بعد پاکستان زندہ باد۔